السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک۔ یہ 1976 ماڈل رائفل ہے، AKM رشین، اور یہ تقریباً اس کا جو بیرل ہے وہ 75 یا اس طرح 70 کے آس پاس ہی صاف ہے۔ باقی اس کا جو کروم ہے وہ خراب ہے، 70% تقریباً وہ بیرل صاف ہے۔ اور یہ گن آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 75 شیپ میں اس کا جو سنیکسر ہوتا ہے وہ 75 شیپ میں ہوتا ہے، اور باقی یہ رائفل جو ہے یہ قدر مختلف ہے۔ باقی یہ جو ماڈل ہے 71 ہے یا 73 یا 72 ماڈل، ان سے یہ اس کا جو بٹ ہے ایک اس میں ڈفرینس ہے، دوسرا اس کا جو سنیکسر ہو گیا، باقی اس کا جو سپرنگ ہو گیا، یہ 71 72 اور 73 ان کیٹیگری سے یہ جو رائفل ہے یہ مختلف ہے۔ اور یہ میگزین جو ہے یہ آپ جانتے ہیں، یہ بھی رشین ہے۔ باقی یہ رائفل ہے، آج کل اسی طرح کے رائفل ہی ملتے ہیں، باقی صاف جو ہے نا وہ بہت کم ملتے ہیں۔ مارکیٹ میں بھی ان کی ویلیو زیادہ ہے اور ہر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ اور اس طرح کی جو رائفل ہے جو آپ کے سامنے ہے یہ ہے یوزڈ، لیکن یہ سیلف ڈیفینس یا ہوم سیفٹی کے لیے آپ اس کو بڑے مطلب اس کو آپ اپنے گھر میں مطلب ٹرسٹ کے ساتھ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ کلاشنکوف سے بڑھ کر کوئی چیز آپ کو مطلب پائیدار نہیں ملے گی، نہ اس کے جو بلٹ ہے یا راؤنڈ ہے وہ بھی آپ کو خاصی اچھے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ جو اس طرح کی مشین گن ہے یا کلاشنکوف ہے، اس میں آپ کسی بھی طرح کا بلٹ استعمال کر سکتے ہیں، مطلب آپ لوکل استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی تو چائنا یہ سارے تو اچھے ہیں، لیکن آپ جو پاکستانی مارکیٹ کے جو بلٹ ہیں وہ بھی آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا جو بیرل ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، صاف بیرل نہیں ہے، نہیں تو صاف بیرل میں لوکل بلٹ کا پتہ نہیں چلتا۔ اور یہ میں آپ کو اس کو کھول کے بھی دکھاتا ہوں، اس کا ڈھکن۔ یہ رائفل جو ہے نا، یہ اس کی مارکیٹ ویلیو کی بات کریں تو یہ تقریباً آج کل اس دور میں آپ کو ملے گی 2,10,000 1,90,000 اس طرح کے آس پاس ہے۔ اگر بندہ لینا چاہے تو وہ 10 زیادہ بھی دے سکتا ہے، اور اگر بندہ دینے کے خواہش میں ہو تو وہ 1,90 سے کم کر کے 80 پہ بھی دے سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ 2,10,90 1,90 اس طرح کے آس پاس ہی اس کی آج کل جو ویلیو ہے وہ مارکیٹ ویلیو اس کی مجھے لگتا ہے کہ اس سے زیادہ بندہ اس پہ نہیں دے سکتا۔ باقی یہ اس کے سارے جو پارٹ ہے وہ جینون ہے۔ ہاں، اس پہ یہ جو اس کو کیا بولتے ہیں، یہ فائر پن ہو گیا، باقی اس کا یہ جو راٹ ہو گیا، یہ سارے اوریجنل ہیں، اس کے پارٹ جینون ہیں۔ لیکن ایک ہوتا ہے کمپنی سے اپنے جو رائفل ہے اسی کے لیے بنا ہوتا ہے نا ایک چیز، تو وہ اس طرح اپنا بنا ہوا نہیں ہے، لیکن ہے رشین 100% اوریجنل چیز ہے۔ اور باقی اس طرح ہے کہ یہ کلاشنکوف میں بھی کوئی خاص فرق نہیں ہے بیرل کے علاوہ، مطلب اس کے پارٹ سارے جینون ہیں۔ ہاں، بیرل اس کی 100 میں 70 75 اس طرح کے آس پاس بیرل بھی ٹھیک ہے۔ باقی یہ گن آپ اپنے ہوم سیفٹی کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، اپنے سیلف ڈیفینس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اوکے۔